بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹیں اور وہ ہلاک ہو. ما نہ تو اس کا مال ہی اس کے کچھ کام آیا اور نہ وہ جو اس نے کمایا. سیصلا نارا ذات لہب, وہ جلد بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا. وامرأته حمالة الحطب, اور اس کی جورو بھی جو ایندھن سر پر اٹھائے پھرتی ہے. فی جیدہا حبل من مسد, اس کے گلے میں مونج کی رسی ہوگی.